आज DGISPR ने तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने अफगानिस्तान से दहशतगर्दी, मुकन्ना और अदलिया समेत 9 मई करने वालों के हवाले से खुलकर गुफ्तगू की और सवालों के जवाब भी दिए। तर्जुमान पाक फौज का कहना था कि हालिया दहशतगर्दी के ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं और ये कि अफगान शहरी जो अब भी पाकिस्तान में मौजूद हैं वो मईशत पर बोझ बनने के साथ साथ अमन व अमान की सूरत हाल खराब कर रहे हैं। सानिया 9 मई से मुताल्लिक सवाल पर जवाब देते हुए मेजर जनरल अहमद शरीफ ने कहा कि 9 मई सिर्फ अफवाज पाकिस्तान का नहीं बल्कि पाकिस्तान के अवाम का मुकदमा है। हम सब ने देखा किस तरीके से लोगों की जहन साजी की गई, किस तरह कुछ सियासी लीडर्स ने चुन चुन कर बताया कि यहाँ हमला करो। सिर्फ फौजी तंसीबात पर हमले कराए गए। जब ये शवाहिद और सारी चीज़ें सामने आईं तो प्रोपेगेंडा शुरू किया गया कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, किसी भी मुल्क में उसकी फौज पर हमला कराया जाए, शहीदों की अलामात की तज़हीक की जाए, बानी के घर को जलाया जाए, अवाम और फौज में नफरत पैदा की जाए। ये सब करवाने वालों को कैफरे किरदार तक ना पहुंचाया जाए तो वहां के निज़ाम इंसाफ पर सवाल उठता है। जज़ा और सज़ा पर यकीन रखने के लिए ज़रूरी है कि 9 मई के मुल्ज़िमों को कानून और आइन के मुताबिक सज़ा दें और जल्द से जल्द दें। मेजर जनरल अहमद शरीफ ने कहा कि कहा जाता है जुडिशल कमीशन बनाया जाए। जब जुडिशल कमीशन उस चीज़ पर बनता है जिस पर कोई इबहाम हो, ये वाक़यात तो तारीख पर हैं और आपके सामने बिल्कुल वाज़ेह हैं। ये भी वाज़ेह है कि किस तरह जहन साजी की गई, अहदाफ बनाए गए। इस पर भी कहा गया कि जुडिशल कमीशन बनाओ ताकि पता चलाया जाए ये हमला हुआ कि नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि हम कमीशन के लिए तैयार हैं, लेकिन कमीशन फिर तह तक जाए, अहाता करे 2014 के धरने के मकासद क्या थे, पार्लियामेंट पर, PTV पर हमले का भी अहाता करे। किस तरह लोगों को ये हिम्मत दी गई कि रियासत के खिलाफ खड़े हों, सिविल नाफरमानी करें, बिजली के बिल जलाएं। किस तरह 2016 में KP के वसाइल से दारुल खिलाफा पर धावा बोला गया। जुडिशल कमीशन इस बात का भी अहाता करे, वो ये भी देखे कि IMF को किस तरह खत लिखे गए, लॉबिंग की गई कि पाकिस्तान को दिवालिया होने दिया जाए। कमीशन अहाता करे कहाँ से फंडिंग आ रही थी, कहाँ से जा रही थी, कौन लोग थे जो सोशल मीडिया पर इदारों के खिलाफ नफरत फैला रहे थे। अगर हमने इन चीज़ों का अहाता नहीं किया और नहीं किया तो 9 मई तो होना था। इसी मामले पर गुफ्तगू करेंगे कि आज जितना खुल के 9 मई से मुताल्लिक बात की गई और एक तरीके से अपनी राय, खदशात को सामने रखा गया है, मामला किस रुख पर आगे बढ़ेगा और वे फॉरवर्ड क्या है, सवाल रखेंगे पैनल के सामने। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, अबसार आलम और इफ्तिखार अहमद। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। सानह 9 मई अदालती कमीशन बनाना है तो तहकीकात 2014 के धरने से शुरू करना होगी। DGISPR, क्या सानह 9 मई के लिए अदालती कमीशन बनाना ज़रूरत है? हसन निसार साहब, क्या यही रास्ता होगा कि इस मामले को तय कर लिया जाए, अदालती कमीशन हमें किसी नतीजे पर पहुंचा देगा? कमीशन की तरफ तो बाद में आते हैं। पहले मैं आपके एक जुमले का आपने अपने इंट्रो में हवाला देते हुए कहा कि दहशतगर्दी के ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं जी। अच्छा, अब लयपालक एक आदमी नाम नवाज शरीफ, उसकी एक भरपूर कैंपेन पाकिस्तान के प्रिंट मीडिया में, उस वक्त इलेक्ट्रॉनिक मीडिया था नहीं, उसका स्लोगन क्या था? तुमने ढाका दिया, हमने काबुल लिया, लबो और चुपो। वही वहां एक कमीशन वहां भी बनना चाहिए ना। कौन था? कोई एक आध नहीं, एक ह्यूज मैसिव कैंपेन। उन्वान क्या था? तुमने ढाका दिया, हमने काबुल लिया। ये औकात है। अच्छा, अब चलते हैं कि जी कमीशन बनाना ज़रूरी है नहीं है, तो इसका एक मिसरा बड़ा घिसा पिटा, जो चाहे आपका हुस्न करिश्मा साज करे। वाह। अगली बात ये कि अमूमन तो कमीशन हमारे यहाँ कफन के बराबर होते हैं। हमारे यहाँ कमीशन कब्र और जो इशू होता है, जो मसला होता है, वो मुर्दे की मानंद होता है। ये तो आपकी प्यारे पाकिस्तान की तारीख है, आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ, याद भी आ रहा है मुझे कुछ। और कैरेक्टर क्या है हमारा कि हमारे यहाँ कमीशन और किकबैक की मकबूलियत मिसाली है। कमीशन चाहे जैसा हो, किकबैक चाहे जैसा हो, उसके नज़र में, उसके रद्द अमल में चाहे किसान बर्बाद हो जाए, बस इतनी सी बात है। ठीक हो गया, ठीक हो गया। वेरी गुड।
ابصار صاحب، آج کافی معاملات کے جواب دیے گئے، اس میں عدالت پر بھی بات ہوئی، ملک میں صحافت پہ بھی بات ہوئی، اور کئی بار یہ ٹرم بھی استعمال ہوا ٹاکسک میڈیا انوائرمنٹ. سوشل میڈیا کے جھوٹ فریب پر کامنٹ کرتے ہوئے کہنا تھا کہ پارلیمنٹ قانون سازی بھی کرے، موجودہ اور جو نئے بننے والے کوئی قوانین ہیں ان پر عمل درآمد کو بھی ضروری بنایا جائے. یہ ممکن ہے؟ سوشل میڈیا سب کے لیے اس وقت ایک معاملہ ہے کہ وہاں جو معاملات ہیں، معلومات ہیں اور چیزیں ہیں اور جس خواہش کا اظہار کیا گیا ہے اس کو بریک لگایا جا سکے گا؟ کافی چیلنجنگ ٹاسک ہے، یہ اتنا آسان نہیں ہے. اور وہ جو کہتے ہیں نا کہ ہاتھوں سے لگائی گرہیں دانتوں سے کھولنی پڑتی ہیں. تو ابھی آپ نے ذکر کیا ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کا، اور اس میں یہ کہا گیا کہ اگر کمیشن بنانا ہے تو وہ یہ بھی تحقیقات کرے کہ 2014 کا دھرنا کیسے ہوا، 2016 میں کے پی سے وفاق پر حملہ کیا گیا، اور 2017 میں ٹی ایل پی کا یہاں پہ دھرنا دلوایا گیا جس کی باز گشت کل بھی سپریم کورٹ میں سنی گئی، اور 2023 میں پھر 9 مئی ہوا 2023 میں. یہ 10 سال کا عرصہ بنتا ہے، درست 2014 سے لے کے 2023 تک 10 سال بنتے ہیں. یہ 10 سال اس ملک سے جو کھلواڑ ہوتا رہا اس پہ تو ہمارے دانشور بولتے نہیں ہیں، لیکن 45-40 سال پرانا سب کچھ یاد ہے. اس وقت دنیا اور تھی، اس وقت دنیا اور ہے. میں یہ کہتا ہوں کہیں سے شروع کر لیں، کہیں سے شروع کر لیں. اس منافقت کی عمارت کو گرا دیں، ایک بار گرا لیں. اپنے اصل چہرے ہم اپنے آئینوں میں ایک بار دیکھ تو لیں. کہیں سے شروع کر لیں، 2023 سے شروع کر لیں، 2024 سے شروع کر لیں، آج سے شروع کر لیں، کر تو لیں. ایک بار لکیر تو کھینچ لیں کہ جی بس اس کے بعد منافقت نہیں ہوگی، اس کے بعد تیرا میرا نہیں ہوگا، ملک کا ہوگا صرف. یہ میرا پسندیدہ ہے، اس کے تو میں بات نہیں کرنی، یہ میرا مخالفت ہے، اس کے تو میں 40 سال پرانا گڑا مردہ بھی اکھاڑ کے لے آؤں گا. آج اس ملک میں جو ہو رہا ہے اس پہ میں نے بات نہیں کرنی، کیونکہ یہ میرے لاڈلے نے کیا ہے، میرے پیارے نے کیا. یہی زیادتی ہے، یہی اس ملک کے ساتھ زیادتی ہے. سوشل میڈیا پہ پچھلے 10 سال تو میں نے آپ کو بتایا نا دھرنے ہوئے ہیں، جو پرتشدد دھرنے ہوئے ہیں جس میں لوگوں کی جانیں گئی ہیں، مال گئے ہیں، ان کی جائیدادوں کو آگ لگائی گئی ہے. سوشل میڈیا پہ شریف لوگوں کی، خاص طور پہ سویلین شریف لوگوں کی پگڑیاں اچھالی گئی ہیں، ان کو گندا کیا گیا، ان کے خاندانوں کو گندا کیا گیا. روتے تھے ہم، کہتے تھے مت کریں، یہ آگ مت لگائیں، یہ سمپولیے مت پالیں اپنے بیک یارڈ میں، یہ آپ کو بھی آ کے واپس کاٹیں گے. اب وہ سمپولیے سام بن گئے. پچھلے 15 سال میں یہ ہوا ہے. یہ سوشل میڈیا آج جو کچھ کر رہا ہے، یہ پچھلے 15 سال میں ہم نے ان کے منہ کو خون لگایا ہے. ہم نے کیوں نئی نسل کو یہ نہیں سکھایا کہ جھوٹ نہیں بولنا، نفرت نہیں پھیلانی، بہتری کی طرف جانا ہے، آگے کی طرف جانا ہے، فیوچر کا سوچنا ہے. نہیں، ہم آ کے یہ کہتے ہیں اچھا یہ تو ہو گیا نا، اس کو بھول جائے، آگے بڑھیں، اس کو رہنے دیں. ٹھیک ہے، پھر سب پہ رہنے دیں نا. ابصار صاحب، قطع کلامی کی معذرت، آپ نے کہا سوشل میڈیا بھی چیلنج ہے، آپ نے خود کہا کہ کمیشن کے لیے بھی کہیں سے شروع کر دیں. مجھے یہ کہیے گا کہ کیا واقعی یہ وے فارورڈ بن سکتا ہے، اور کہیں سے بھی شروع کر دیں گے پھر وہ کیسے کٹ ہوگا کہ جس میں سب ایگری کر دیں کہ ہاں جی ہم اس تاریخ سے سب راضی ہیں؟ یہاں تو سب کی اپنی اپنی میں اتنی بڑی ہے کہ وہ ایک دن، ایک مہینہ یا سن بھی طے نہ ہو پائے گا کہ جہاں سے ہم یہ اکاؤنٹیبلٹی شروع کر لیں. میں دیکھ لیں یا ملک دیکھ لیں، ایک چیز ہو سکتی ہے. اور ابھی پی ٹی آئی نے بھی یہ کہا ہے بار بار کمیشن بنانے کا، بالکل انہی کو جواب دیا، فوج نے بھی کہہ دیا کمیشن بنانے کا. عدلیہ اس بات پہ عدلیہ کا کمیشن بنانا ہے، عدلیہ تو اس کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا. حکومتی جماعتوں کے اندر سے یہ بات بہت پہلے سے ہو رہی ہے، میڈیا بھی یہ بات کہہ رہا ہے. بنائے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن، نہ دے سزا کسی کو. ایک دفعہ آ کے اعتراف جرم کریں جنہوں نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کی، چاہے وہ سویلین تھا چاہے نان سویلین تھا، عدلیہ میں تھا، فوج میں تھا، پارلیمنٹ میں تھا، بیوروکریسی میں تھا، میڈیا میں تھا. سب آ کے اپنے گناہوں کا اعتراف کریں گے، آئندہ سے نہیں کریں گے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ مٹی پاؤ، میں نے کیا نا بھائی، میں تو بڑا طاقتور ہوں، ریٹائر ہونے کے بعد بھی میری طرف انگلی نہ اٹھائیں، میری طرف نہ آئیں، اور سب کو آپ پھانسی لگا دیں، سب کو جیلوں میں بھجوا دیں. شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل روتے پھریں، وہ ٹھیک ہے. لیکن کاکڑ کو یا محسن نقوی کو یا اس کو شمشاد اختر کو آپ بلا کے پوچھے بھی نہ بھائی یہ گندم کیوں منگوائی. یہ نہیں ہو سکتا اس طرح. آپ کو ایک لاٹھی سے سب کو ہانکنا پڑے گا. مجھے یاد ہے اچھی طرح سے پچھلے سال 9 مئی کو یہ واقعہ، 10 مئی کو ہمارا شاید پروگرام تھا یا 11 کو ہوگا، اس میں شہزاد چودھری صاحب نے یہ بات کہی اس پروگرام میں. انہوں نے کہا اب ساتھ ٹھیک کہہ رہا ہے کہ پہلے فوج کو اپنا گھر صاف اب کرنا پڑے گا، جو کچھ ہوا ہے آج 9 مئی کو جو کچھ ہوا تھا.
जिन्होंने लोगों के ज़हन में सोशल मीडिया के जरिए बच्चों को ट्रेन करके जहर घोला, उनको बड़ी बड़ी पोजीशनें मिली हैं, वो मौज कर रहे हैं, अभी भी सर्विसेज कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं पर्क्स एंड प्रिविलेजेस, गर्दन में उनके इतना मोटा सरिया अभी भी है। तो फिर लोग देखते हैं, वो कहते हैं ठीक है, यहाँ तो आप ताकतवर के साथ रहे, जो मर्जी करते रहे। ये ताकतवर से शुरू करें, मैं खत्म हो जाएगी, मैं आपको गारंटी देता हूँ।